أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑے مہربان اور نہایت رحم کرنے والے ہیں. پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے عالم کو پیدا کیا, جس نے انسان کو پیدا کیا خون کی گٹھلی سے. پڑھو کہ تمہارا پروردگار بڑا کریم ہے, جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا اور تمہیں وہ باتیں سکھائیں جس کا تمہیں علم نہ تھا. صدق اللہ العظیم.